السلام علیکم، میں پروفیسر ڈاکٹر اعجاز لطیف، آئی اسپیشلسٹ، ہیڈ آف آئی ڈپارٹمنٹ، اعظم میڈیکل کالج بہاولپور سے مخاطب ہوں. 21 جون 2020 کو جو سورج گرہن ہونے والا ہے اس سلسلے میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں. ہم میں سے بہت سے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ سورج گرہن کو غور سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ ایکس رے کی فلموں کو جوڑتے ہیں اس میں سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، یا یہ بھی اس کانسیپٹ ہے کہ آپ سوئمنگ پول کے اندر لیٹ کے اس کو وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے، جب بھی ہم سورج گرہن کو دیکھیں گے تو اس میں ویزیبل لائٹ تو نہیں آ رہی ہوتی، لیکن اس کے ساتھ جو الٹرا وائلٹ لائٹ اور انفرا ریڈ ریز جو آ رہی ہوتی ہیں وہ بہت ہی ہارم فل ہوتی ہیں، آنکھ کے پردے کے لیے انتہائی خطرناک ہیں. اور چونکہ ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ بہت زیادہ تیز لائٹ نہیں ہے، تو ہم اس کو غور سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور جس کی وجہ سے آنکھوں کے پردے کا سینٹر والا حصہ جا جاتا ہے، اور یہ بینائی کو مستقل ختم کر دیتا ہے. تیز نظر والا حصہ بالکل ختم ہو جاتا ہے، اور سائڈوں سے تھوڑی بہت بینائی بچتی ہے. تو ایسے کیسز ہمارے پاس پہلے بھی آئے تھے، جب پہلے 1999 میں سورج گرہن ہوا تھا تو بہت سے لوگ ایسے ہمارے پاس آئے تھے. تو میرا آپ کو یہ مشورہ ہے کہ آپ اس کو غور سے دیکھنے کی کوشش ہرگز نہ کریں سورج گرہن کو. اگر بہت ہی ضروری ہے ہلکی سی نظر اس کے اوپر سے گزار لیں اور دیکھ لیں کہ ایسا سورج گرہن ہوتا ہے، لیکن غور سے اس کو فوکس بالکل نہ کریں، آنکھوں کے پردے پہ لائٹ کو فوکس نہ کریں. اور البتہ اگر آپ کو بہت ہی شوق ہے اور آپ کو آپ اپنی ٹیمپٹیشن کو روک نہیں سکتے، اور آپ نے تہیا کر ہی لیا ہے کہ میں نے ہر صورت میں سورج گرہن کو دیکھنا ہے، تو پھر اس کا ایک ہی محفوظ طریقہ ہے، اور وہ ہے کہ آپ اس کو ٹیلی ویژن پر دیکھ لیں. بس یہی ایک محفوظ طریقہ ہے، اس علاوہ کوئی محفوظ طریقہ نہیں ہے. سو آپ غلطی نہ کریں اور اس کو غور سے دیکھنے کی قطعاً کوشش نہ کریں. تھینک یو سو مچ.